सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, टाइम ज़ाया नहीं करेंगे, चलेंगे जर्मनी। इरफान अहमद खान साहब हमारे साथ है। खान साहब, क्या अपडेट है जर्मनी से? जर्मनी में कल रात जो जर्मनी की इत्तेहादी हुकूमत है, जी। उसमें जिसका वजीर खजाना है एफडीपी, उसको चांसलर ने बरतरफ कर दिया है। इक़्तिसादी पॉलिसियां जो चांसलर चलाना चाहता है, उसमें दोनों के दरमियान इख्तिलाफ है। और कमाल की बात यह कि इख्तिलाफ को ऐसा सामने नहीं आया कि वैसे बहस मुबासा हो या प्रेस में ये रहा हो तो हुकूमत के दरमियान अंदर कोई चपकस चल रही है, ऐसी कोई खबर आई नहीं। लेकिन जर्मन चांसलर ने कल अचानक उसको रात को है बरतरफ कर दिया है, जिसके बाद जो फ्री डेमोक्रेटिक पार्टी है उसके तमाम मिनिस्टर जो थे उन्होंने भी इस्तीफा दे दिया और फिर बाद में उन्होंने अपना इत्तेहाद फ्री डेमोक्रेटिक पार्टी ने खत्म कर दिया एसपीडी के साथ। तो इस लिहाज से हुकूमत की जो है वो टूट गई है। हुकूमत तो नहीं टूटी, मतलब इत्तेहाद टूट गया है और तीनों पार्टियों में से अब दो पार्टियां रह गई हैं, ग्रीन पार्टी और एसपीडी। तो ये एक बड़ी तब्दीली है जिससे कबल वक्त इंतखाबात की राह जो हमवार हो। जितने भी सूबाई इलेक्शन हुए हैं जर्मनी के अंदर, उसके अंदर उनके जो रिजल्ट्स आए हैं, इसमें दाएं बाजू की इंतहा पसंद जमातें ने कसरत से वोट लिए। उसके बाद ये आवाज भी उठी है कि जर्मनी में नए इलेक्शन होने चाहिए, लेकिन जो कि जर्मनी की पार्लियामेंट के पास ऐसा कोई इख्तियार नहीं है कि वो नए उसके ऐलान करे या मुतालबा करे कि जी हाँ हमारे पास नए इलेक्शन होने चाहिए। तो उसका एक वाहिद तरीक यही है, दो ही तरीक है उसमें, या तो ये है कि जर्मन चांसलर वो इत्तेमाद का वोट आज खुद ले, कहे कि जी मैं इत्तेमाद का वोट देता हूँ, और अगर वो इत्तेमाद का वोट ना ले सके तो फिर उसको इस्तीफा जो है वो देना पड़ता है सदर के सामने, और 21 दिन के अंदर अंदर फिर नई हुकूमत जो है वो तश्कील दी जाती है, नए इंतखाबात जो है वो करवाए जाते हैं। या दूसरी सूरत यह है कि चांसलर के खिलाफ कोई भी अपने एतमाद की तहरीक पेश कर दे और फिर वो उसके ऊपर वोटिंग हो और वो अपने अगर वो इलेक्शन हार जाए तो फिर मतलब एतमाद का वोट ना ले सके तो फिर इलेक्शन हो। इसके अलावा कोई दूसरा सिस्टम यहाँ पर नहीं है जर्मनी के अंदर। इस लिहाज से अब ये क्योंकि भी रात ही को ये वाकया हुआ है, तो अब इसकी क्या अगले स्टेप उठाए जाते हैं, अब ये हमें इसके लिए इंतजार करना पड़ेगा। आया लेकिन अभी तक तो उन्होंने ये कहा है जर्मन चांसलर ने आज सुबह कि मैं जनवरी के अंदर इत्तेमाद का वोट लूंगा। इससे मुराद यही है कि जर्मनी तक हुकूमत को ना छेड़ा जाए और जिस तरह हुकूमत चल रही है इसको चलने दिया जाए, और जनवरी के अंदर मैं इंतखाबात से इत्तेमाद का वोट लूंगा, और अगर इत्तेमाद का वोट ना ले सका जनवरी में, मुझे इत्तेमाद पे इजहार ना किया लोगों ने, मेरे वोट कम हुए, तो फिर मैं मार्च के अंदर जो है नए इंतखाबात की तैयारी हमें करनी चाहिए, फिर हम मार्च में नए इंतखाबात करवा देंगे। और हुकूमत कैसे चलेगी जब अगर अक्सरियत पार्लियामेंट में नहीं होगी, यहाँ तो हर चीज पार्लियामेंट से पास करवाई जाती है। तो उन्होंने जो सीडीयू के सदर हैं के चीफ हैं मिस्टर मैट्स, उससे दरख्वास्त की है कि भाई जो इक़्तिसादी पॉलिसी इस वक्त मुल्क में चल रही हैं उनको नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए, और आप हमें आपकी मदद, पार्टी की हमें मदद की जरूरत है कि आप उन इक़्तिसादी ढांचा मुल्क को ना लगे, तो ऐसे मामला जिनका ताल्लुक इक़्तिसादियात से हो और वो पार्लियामेंट में आए तो उसके अंदर हमें आपकी पार्टी जो है हमें इत्तेमाद का वोट लिया या उनको सपोर्ट करे ताकि वो पास हो जाए और मुल्क की जो इक़्तिसादी सूरत हाल है उसके ऊपर कोई इस सियासी हलचल का नुकसान जो है वो उस पर ना पड़े, तो उस पर साया ना पड़े। मतलब उनकी मुराद ये है कि भाई इक़्तिसादी जो रवां है वो उसी तरह मुल्क का चलता रहे। तो ये इस किस्म की सूरत हाल जो है इस वक्त जर्मनी में पैदा हो गई है। अब ये आज के दिन के अंदर गुफ्तगू होगी, सियासतदान बैठेंगे, सियासी पार्टियों में इजलासात होंगे, उसके बाद क्या सूरत हाल है शाम तक जो है वो वाज़ेह होगी। लेकिन ये एक बहुत बड़ा इक़दाम है, जर्मनी में ऐसे कभी हुआ नहीं कि भाई चांसलर जो है वो अपने बदलों को बरतरफ करता हो कि भाई आपको हम इस बात पर इस इख्तिलाफ की बिना पर आपको बरतरफ करते हैं।
रिजाइन कर देते हैं आमतौर पे अगर बहुत ज्यादा वो हो, जैसा कि मई के अंदर आपको पता है जो जर्मन के साबिक वजीर दाखिला, वजीर खजाना और बड़ा मजबूत आदमी था शोएबले, उसकी कब्र जो है उसको किसी ने बेहुरमती की थी, 1 फुट 2 इंच कब्र जो है वो खोद दी थी उसकी, जिससे जर्मनी में बड़ा वो हुआ था कि भाई हमारा बहुत बड़ा सियासतदान है, ये कहते हैं दूसरी जंग अजीम के बाद सबसे बड़ा सियासतदान, उसको सबर किया जाता था और उसी कब्र की बेहुरमती का बड़ा जर्मनी में वो जिसे कहना चाहिए अफसोस का इजहार किया गया था, बहुत सख्त बयान दिए थे, मकरू फेल और इस किस्म की बातें ये की गई थी। उस वक्त भी वजीर दाखिला पे ये प्रेशर आया था कि उन्हें रिजाइन करना चाहिए क्योंकि एसपीडी की है, लेकिन उन्होंने रिजाइन नहीं किया था ना किया, लेकिन तहकीकात वगैरह होने के बाद बना उसका कुछ नहीं, पता नहीं लगा वो खोदने वाला कौन था। लेकिन इस किस्म के मतलब प्रेशराइज डेवलप होते रहते हैं, लेकिन कभी बरतरफ करने की नौबत नहीं आई। जर्मनी की तारीख में पहला वाक़या है कि भाई किसी मिनिस्टर्स को फिर वजीर खजाना को जो है वो चांसलर ने बरतरफ किया हो। पर ये डेवलपमेंट जो है आज रात की है। खान साहब वैसे कब इलेक्शन थे जर्मनी के, जो नेशनल इलेक्शन वो वैसे नवंबर में, अगले साल नवंबर में इलेक्शन है हम्म। लेकिन कोई ये तो जाहिर है वहाँ मौजूदा गवर्नमेंट के इल्म में होगा कि जैसे ही हम किसी को बरतरफ करेंगे तो दूसरे भी लोग जो है वो इस्तीफे दे देंगे या हमारे साथ नहीं चल सकेंगे, तो कोई काफी ऐसी कोई खतरनाक चीज हो सकती है जिसकी वजह से इतना बड़ा फैसला करना पड़ा। कहा उन्होंने यही है कि जो मेरी सादी पॉलिसी है चांसलर की, उसमें वो सपोर्ट नहीं कर रहे थे, बल्कि वो उनके इकदाम ऐसे थे जिनमें वो अपनी पार्टी को ज्यादा सपोर्ट कर रहे थे या अपनी पार्टी को एफडीपी को फायदा पहुंचा रहे थे, तो इसलिए मैंने उनको बरतरफ किया है। अब अंदर की बात क्या है ये तो शायद 1-2 दिन में बाहर आ जाए, लेकिन बाहर अभी सरदस्त उन्होंने यही कहा है, चांसलर ने जो बयान दिया उनकी बरतरफी उसमें ये कहा उन्होंने। अच्छा, इलेक्शन होते हैं अगर, तो जो हालात देख रहे हैं जर्मनी के, जिस तरह वो पार्टी ऊपर आ रही है जो खासकर हम गैर मुल्कियों के खिलाफ भी कहते हैं, तो आप समझते कि वेस्ट में भी उनको भारी अक्सरियत मिल सकती है? वेस्ट में अभी तक उन्होंने भारी अक्सरियत नहीं ली, स्वाय इसके कि उनकी परसेंटेज पहले से ज्यादा बढ़ी है, लेकिन अक्सरियत उनके लिए हाँ जो ईस्ट जर्मनी के वाले सूबे हैं उनके अंदर उनकी मकबूलियत यकीनन ज्यादा है। वहां इस पोजीशन में है कि वो हुकूमत बनाने पर असरअंदाज होते हैं सूबाई हुकूमतों के अंदर। तो मरकजी हुकूमत के अंदर भी अभी तक तो फ्रीडरिख मैर्च का हाथ मजबूत है, नजर यही आता है कि CDU जो है वो मजबूत पार्टी बनेगी, लेकिन ये कि ऐसी पोजीशन में शायद ना हो कि भाई जो इंतहा पसंद जो है आपकी पार्टी ये वोट पहले से ज्यादा ले जाए, लेकिन इस पोजीशन में भी आने का इम्कान नहीं है कि वो हुकूमत बनाने पर असरअंदाज हो। अगर ऐसा हुआ तो SPD और जो CDU है ये मिलकर हुकूमत बना लेगी, लेकिन उसको नहीं आने देंगे। लेकिन यह कि उनके खिलाफ एक सख्त आवाज भी जर्मनी में उठी हुई है तो उनको पाबंदी लगनी चाहिए। उनके जो बात मुतालबात हैं, ये बात रवैये हैं, वो जर्मनी की बेसिक आइन के खिलाफ है, इसलिए उनके ऊपर पाबंदी लगे। और उसके अंदर मुखालफत सबसे ज्यादा जो है वो मौजूदा चांसलर ही कर रहे हैं कि मैं नहीं चाहता कि मेरे जमाने में किसी सियासी पार्टी को कोई पाबंदी लगे, और वो इस मामले को अदालत में लेके जाने को भी तैयार नहीं है। जी, बहुत शुक्रिया खान साहब, थैंक यू। नाज़रीन, जर्मनी की ये थी जनाब अपडेट। अभी जो खान साहब आपको बता रहे थे जिन ममालिक में जमहूरियत होती है उनमें आपको इल्म है कि वहाँ पे फिर अब CDO और SPD, जिस तरह SPD ने CDO को रिक्वेस्ट की है कि मुल्क का कोई नुकसान नहीं होना चाहिए, क्योंकि सबसे पहले हमारे पाकिस्तान में तो देखते हैं सियासतदान, मगर यहाँ पे अपने वतन का सबसे पहले सोचते हैं, अपने अवाम का सोचते हैं, और लीडर वही होता है जो अपने वतन का सोचे। अपनी सियासी पार्टियाँ और ये सब कुछ तो चलता रहता है, बंदे आते जाते रहते हैं, वजारतें आती जाती रहती है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं होता कि आप अपने मुल्क की सलामती को ख़तरे में डाल दें। मैं पाकिस्तान की तरफ इशारा कर रहा हूँ, आपके सामने हमारे सियासतदानों का म्यार क्या और यहाँ के क्या है कि फौरी तौर पे SPD ने रब्ता CDO से किया, हालांकि आपस में इनकी नहीं बनती, अलग-अलग मंशूर है इनके, लेकिन क्योंकि ज़रूरी होता है कि वतन के लिए बेहतर क्या है, मुल्क के लिए बेहतर क्या है, अवाम के लिए बेहतर क्या है, काश ये सोच हमारे सियासतदानों में पाई जाए पाकिस्तान के, और वो भी कुछ ना कुछ सीखें
مگر میرا نہیں خیال کہ وہ سیکھ سکیں گے. یہ میں اینڈ پہ اس لیے بتا دیتا ہوں کہ پتہ ہوتا ہے وہ کہتے ہیں گھر دے جمیا دے دند نہیں گنی دے. چینل کو سبسکرائب کرے, جڑے رہے ہمارے ساتھ. آج آپ کے ساتھ ایک بہت ہی ضروری بات کرنی ہے. وہ یہ ہے کہ نائن بردرز ٹی وی انٹرنیشنل جو ہمارا یوٹیوب چینل ہے, اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیں. 1 لاکھ کے قریب جو سبسکرائبر ہے وہ ہونے والے ہیں, اور اس میں آپ کے تعاون کی ضرورت ہے. جب 1 لاکھ ہو جائیں گے تو نائن بردرز ٹی وی انٹرنیشنل کو سلور کارڈ ملے گا. اور آپ کے تو علم میں ہے کہ ہمارے پروگرام سچ پر اور حقیقت پر ہوتے ہیں. آپ کو مختلف ممالک کی انفارمیشن بھی دی جاتی ہے. تو جڑے رہے میرے ساتھ اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں. سب دیکھنے اور سننے والوں کی خدمت میں محبت پر آج سلام. ٹائم جناب, یہ بات آج اس لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پاکستان سے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ نئے یورپ, جرمنی جہاں بھی آ رہے ہیں, یا امریکہ, کینیڈا, اور پاکستان میں آپ سب کے علم میں ہے کہ وقت کی کوئی قدر نہیں ہے, جس کی وجہ سے آج تک یہ قوم جو ہے بہت پیچھے ہے. پاکستان کی جو حالت ہو گئی ہے اس کی سب سے بڑی وجہ بھی یہی ہے کہ کسی کو وقت کی قدر نہیں. آپ بڑے بڑے لوگ وہاں پہ دیکھ لیں, وہاں پہ عام پبلک بھی دیکھ لیں, تو ان کو پتہ ہی نہیں کہ ہر چیز جو ہے وہ وقت پہ چلتی. یہاں یورپ میں لوگ آ کے اگر کسی کے ساتھ ٹائم فکس کر لیتے ہیں تو وہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم لیٹ ہو گئے تو وہ ہمارے باپ کا ملازم ہے, وہ وہاں پہ بیٹھا بیٹھا انتظار کرتا رہے گا. مگر ایسا نہیں ہے, کیونکہ یہاں یورپ میں اگر آپ وقت پہ نہیں پہنچے, فرض کریں جرمنی کی بات کر لیں, وہ تو اتنے پابند ہیں وقت کے کہ اگر آپ 15 منٹ لیٹ ہو گئے ہیں تو وہ کہیں گے جناب نئی اپوائنٹمنٹ بک کر لو, آپ کا ٹائم ختم ہو گیا. اور یہاں انگلینڈ میں وقت کے مطابق یہ حالات ہے کہ کئی ڈاکٹر ایسے ہیں یا ہاسپٹل ہے, اگر آپ وہاں پہ نہیں جاتے تو وہ بھی آپ کو خرچہ پڑ جاتا ہے, جرمانہ پڑ جاتا ہے. اسکول میں بچے اگر وقت پہ نہیں جاتے وارننگ دی جاتی ہے. اگر کام پہ آپ وقت پہ نہیں پہنچی 1 دفعہ یا 2 دفعہ, وہ کہتے ہیں جناب یہ آپ کی پرابلم. ایک ایسا سسٹم ہم آج تک جو لوگ بھی پاکستان سے یہاں آتے ہیں ان کو سمجھانے کے باوجود بھی وہ نہیں سیکھ پاتے, جس کی وجہ سے وہ اپنا نقصان کر بیٹھتے. کسی کے ساتھ آپ نے اگر ٹائم فکس کیا ہوا ہے اور پھر آپ وہاں پہ ٹائم پہ نہیں پہنچتے, آپ کہیں پکنک منا رہے ہیں, تو یہ اس کی سر درد نہیں ہے. لوگوں کی یہ سوچ ہے یہاں پہ آگے پاکستانیوں کی کہ شاید وہ ہمارا انتظار کرتا رہے گا. پچھلے دنوں اسی طرح ایک کیس میرے سامنے بھی آیا, اور جن صاحب نے کہیں جانا تھا وہ کہیں پکنک منا رہے تھے, اور جن صاحب کو نے ان کی مدد کرنی تھی وہ 2 بندے جو ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں اور انتظار کر رہے کہ یہ صاحب بہادر ہمیں فون کریں گے تو ہم پھر کوئی ضروری کام سے ایک جس نے ملنا تھا وہ آیا. اور جب خود ہی ان سے پوچھا گیا کہ آپ آئے نہیں, تو بتایا گیا جی کہ میں لیٹ آؤں گا 2-3 گھنٹے, یا میں کل آؤں گا. نہ آنے کی وجہ سے وہ صاحب ناراض ہو گئے, جن کے پاس جانا تھا. میں بالکل صحیح بتا رہا, ایسے ہی پٹری سے اترے, گروبے گار ہو گئے. اور یہ سب کچھ بتانے کے بعد بھی کہ یہاں پہ وقت کی قدر کرنی چاہیے, نہیں پہنچ سکے. ٹھیک ہے پاکستان ہے, وہاں بڑے لوگ ہیں, سب کچھ ہے, مگر جو بڑے بڑے وہاں پہ لوگ ہیں, آپ کا وزیر اعظم بھی یہاں پہ بلیک کیپ پہ نظر آتا آپ کو, اس کے پاس ساتھ بھی کوئی پولیس کی گاڑیاں نہیں ہوتی, پروٹوکول نہیں ہوتی, کوئی نوکر چاکر یہاں پہ گھروں میں نہیں ہے, سب کچھ خود کرنا پڑتا. تو جب تک آپ اپنے آپ کو پہلے اس لیے اس طرح تیار نہیں کریں گے کہ ہم جس ملک میں چلے ہیں پہلے اس کو سمجھیں, چاہے کوئی بھی ملک. پچھلے دنوں ایک لڑکا تھا, مجھے آذربائیجان سے اس کی کال آئی, اس کو پتہ ہی نہیں تھا, منہ اٹھا کے وہاں پہ آ گیا, اور وہاں اس نے سمجھا کہ میں جاؤں گا تو پتہ نہیں ادھر دودھ اور شاید کی نہریں بہہ رہی ہوں گی. دیکھے نہیں ایسا ہوا, واپس چلا گیا, اور پھر نقصان بھی کیا. تو ہماری جو قوم ہے پاکستانی, چاہے وہ تعلیم یافتہ ہے یا نہیں ہے, یہ ایشو نہیں ہے, مگر یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ گوروں کے ساتھ نہیں وہ چل سکتے. ہم لوگ یہاں پہ آئے, ہم نے یہ چیزیں سیکھی, ہم جسے آپ پالش کہہ سکتے, اس طرح ان کے سسٹم کو سمجھا,
اور ہمیشہ وقت کی قدر کی. میں خود ذاتی طور پہ آپ کو بتا دیتا ہوں، یہ ہمارے آپ یوٹیوب کے چینل دیکھ رہے ہیں، 4-5 سال سے میں یہ چینل چلا رہا ہوں، لیکن اپنے پروگرام میں مس نہیں ہونے دیتا. چاہے میں گاڑی میں بیٹھا ہوں، میں پلین میں بیٹھا ہوں، میں شپ میں بیٹھا ہوں، میں سڑک پہ بیٹھا ہوں، کہیں پہ بھی بیٹھا ہوا ہوں، لیکن میں اپنے پروگرام جو ہے وہ روزانہ جس طرح میں نے روٹین بنائی ہوئی ہے اسی طرح چلنے ہیں. 4-5 پروگرام ہمارے روزانہ مختلف ٹاپک ہوتے ہیں، ان پہ ہوتے ہیں. یہاں سے اندازہ لگائیں کہ اس میں یہ سوال نہیں ہے پروگرام کئی نہیں چلتے، کئی بہت زیادہ چل جاتے، لیکن ڈیوٹی پوری اپنی ہے. لوگ جو یورپ میں آتے ہیں، میں نے یہاں پہ دیکھے ہیں گھروں پہ گھر، ایسٹ لنڈن آپ چلے جائیں، لڑکے لڑکیاں، پھر کئی لڑکیاں ایسی ہیں ان کو لڑکوں کے ساتھ رہنا پڑتا ہے. یہ بھی ہمارے پاس اطلاع ہے، اور ان کو استعمال بھی کیا جاتا ہے. وہ مجبور ہوتی ہیں. یہاں پہ خاص کر انگلینڈ میں، لنڈن میں رہائش کا سب سے بڑا ایشو بنا ہوا ہے. میں نے کل ایک صاحب سے پوچھا، میرے پاس ہی ہوتے ہیں آفس کے پاس، تو کیا ریٹ ہے یہاں پہ؟ تو انہوں نے کہا جی 450 پاؤنڈ ہے، اور 2 لڑکے رہیں گے 900 پاؤنڈ اس کا رینٹ ہوگا. آپ 2 لڑکے اکٹھے رہیں گے تو 900 پاؤنڈ اس کا جناب رینٹ ہوگا. یہاں سے آپ حساب لگا لیجیے، چلو 50 کم ہو جائیں گے کسی جگہ پہ، یا 100 کم ہو جائے گا، مگر رہنا 2 نہیں. ایک جو ہے وہ اسی صورت میں ہے کہ آپ کی انکم اتنی ہو. اب 20 گھنٹے اگر آپ کو کام کی اجازت ہے تو 20 گھنٹے میں آپ پھر چل نہیں سکتے، مشکل ہو جاتا ہے. 700-800 پاؤنڈ اگر انکم ہے اس میں سے پھر ظاہر ہے اکیلے رہو گے تو 900 پاؤنڈ کرایہ کدھر سے دو گے، تو کھانا کدھر سے. پھر کئی لوگوں کو یہ ہوتا ہے کہ کہیں پہ فری کا لنگر چلا ہوا تو وہاں پہ وہ کہتے ہیں چلتا رہے، کوئی پرابلم نہیں. لیکن آپ کی ترقی اس وقت ہوتی ہے جب آپ فری کی چیزیں چھوڑ کے اپنی محنت کے ساتھ دنیا کے میدان میں نکلتے ہیں، تو پھر ترقی شروع ہوتی ہے. یہ بینیفٹ والے یہاں پہ آپ نے دیکھے بے شمار ہے، وہ کیوں نہیں ترقی کر سکتے؟ وہ یہی سوچتے رہتے کہ یار وہ پاس پیسے آنے، مہینے کے بعد وہ پکڑیں گے، اس سے زندگی گزرے گی. وہیں گھومتے رہتے ہیں جہاں پہ وہ بیل گھومتا ہے. اگر پیسے ہیں بھی تو چھپاتے رہتے. کسی نے پاکستان بھیجنے، کسی کو ڈھونڈ رہا ہے یار میرے پیسے بھیج دو، کوئی کسی چکر میں پڑا ہوا ہے، کوئی کسی چکر میں پڑا ہوا. اور جب مفتہ ذہن میں بیٹھ جائے کہ یہ چلتا رہے گا، تو پھر آپ سمجھیں کہ آپ کا مستقبل جو ہے وہ اتنی جلدی اچھا نہیں ہو سکتا. یہاں پہ یورپ میں آپ نے محنت کرنی ہے تو سسٹم چلنا ہے. جو لنڈن کے حالات ہیں، جتنی مہنگائی یہاں پہ ہو چکی ہے، آپ سب کے علم میں کہ یہاں پہ اخراجات پورے نہیں ہو رہے، لوگوں کو کام نہیں مل رہا. اسٹوڈنٹ بہت زیادہ آئے ہوئے ہیں، وہ بڑی مشکل کے ساتھ کہیں نہ کہیں فٹ ہوتے ہیں، وہ بھی زیادہ عرصہ نہیں وہ رکھتے، کیونکہ یہ چل نہیں سکتے. پاکستان سے نئے آتے ہیں اور جہاں پہ یہ چوری چھپے کام کرتے ہیں، وہ ان کو 5-7 پاؤنڈ گھنٹے کے دیتے ہیں، وہ ان کی مجبوری کا فائدہ اٹھاتے ہیں. ان کو بھی پتا ہوتا ہے کہ یہ نہلے دہلے نئے آئے ہوئے ہیں، تو ان کو اس طرح استعمال کرو. بے شمار مسائل ہے یہاں پہ جو نئے لوگ آتے ہیں. اور وہاں پہ یہ کہنا کہ وقت ہمارا انتظار کرے گا، ایسے نہیں ہوتا. آپ کو وقت کے پیچھے بھاگنا پڑتا ہے، آپ کو اپنے مسائل حل کرنا. یہاں پہ کہ اب ہمیں تو کوئی اپوائنٹمنٹ دے دے تو نہ آئے تو کوئی بات نہیں، ہوم آفس نے بلایا ہو جاتے ہیں نا، بینیفٹ آفس نے بلایا ہو تو دعوت شاوت ہو، چھوڑ کے وہاں پہ پہنچ جاتے ہیں نا کہ یہاں پہ پہنچے. تو ہر جگہ پہ آپ نے اپنی ہمت کے ساتھ اپنے سسٹم کو چلانا ہے. لوگوں پہ کوئی احسان نہیں اس کا ہوتا. لوگوں کو کیا فکر پڑی ہوئی ہے؟ ایک بندہ آرام سے رہ رہا ہے، اگر وہ آپ کی ہیلپ کرنا چاہ رہا ہے اور آپ وہاں پہ نخرے کر رہے ہیں، تو جیسے ہی وہ ٹرین نہیں گزر جاتی پھر بندہ کھجل ہوتا ہے، کبھی وہ بس پکڑتا ہے، کبھی وہ بس پکڑتا ہے منزل تک جانے کے لیے. تو وہ جیسے کہتے ہیں رات گئی بات گئی. تو یہاں پہ جو لوگ آ رہے ہیں انہیں ٹائم کی قدر کرنی ہوگی، ورنہ یہاں پہ آپ چل نہیں سکتے. بے شمار لوگ ہیں وہ سیکھ جاتے ہیں، بے شمار ایسے ہیں ان کو بار بار سمجھانے کے باوجود وہ نہیں سیکھ پاتے. وہ سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستان ہے، یہاں پہ ہمارے بڑے جو ہیں وہ سسٹم کو اس طرح چلا رہے ہیں، تو یو کے بھی اسی طرح چلے گا، جرمنی اس طرح چلے گا. ابھی جرمنی میں جو لوگ رہتے ہیں اپوائنٹمنٹ سسٹم ہو گیا ہوا وہاں ہر چیز کا. پہلے نہیں ہوتا تھا، جب مرضی چلے جاؤ. آپ لیٹ ہو گئے، انہوں نے کہنا جناب آپ نئی اپوائنٹمنٹ لے لیں. جب پاسپورٹ
آئی ڈی کارڈ، ہاؤس وائز، یہ وہ کچھ بھی ہو، میڈلنگ کرانی یا ڈاکٹر پاس جو بھی، یہاں بھی ایسے ہی۔ میں ایک جگہ جانا تھا تو ان کا لیٹر آیا، شاید ڈاکٹر تھا کوئی، کہ اگر نہ پہنچے تو 250 پاؤنڈ آپ کو اس کا دینا پڑے گا۔ میں نے پھر سامنے بھی رکھا اور گیا یا نہیں گیا، لیکن اگر نہیں جانا تو آپ ہمیں پہلے اتنے دن پہلے بتائیں۔ یہ نہیں ہوتا کہ آپ کو خود ہم نے پوچھنا ہے یا دفتر والوں نے پوچھا کہ آپ آئے نہیں۔ تو جناب جو لوگ بھی یہاں پہ آ رہے ہیں ان کے لیے یہ میں نے اسپیشل پروگرام آج کیا، اور ان کو یہ میسج ہے کہ یہاں آئیں اور وقت کی قدر کریں۔ آپ نے کسی پہ احسان نہیں کرنا، اپنی زندگی بدلنی ہے، اپنے حالات بدلنے ہیں۔ جو چیزیں ہم نے 40 سال سے سیکھی، جب اس طرح کے لوگوں کو دیکھتے ہیں تو غصہ آتا ہے ہمیں۔ ہاں ٹھیک ہے، آپ نے کہیں جانا ہے، کہیں مجبوری ہے، تو پہلے ایک دن یا کچھ، جب آپ کو پتا ہے کہ آپ لیٹ ہو رہے ہیں تو 4 گھنٹے 6 گھنٹے پہلے بتائیں۔ جس بندے کے پاس آپ نے آنا ہے وہ اپنے کام چھوڑ کے وہاں بیٹھا ہوا ہے، اور صاحب بہادر وہاں پہ یا جو بھی میڈم ہے وہ موج مستی کر رہی ہے، اور وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہمارا یہ انتظار کریں۔ ایک غلطی اس کے بعد اتنی کھجل خرابی جس کا اندازہ بھی نہیں آپ لگا سکتے۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔